السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدرسہ الزامیہ القادریہ حفظ القرآن نزارنا مومن پارا ضلع مالدہ مغرب بنگال. آپ اس ویڈیو میں جو مدرسہ دیکھ رہے ہیں مالدہ ضلع ارڈنا مومن پارا میں ہے, اور اس مدرسے کی شروعات سن 1986 میں مکتب کی شکل میں ہوئی تھی, اور یہ مدرسہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور پیارے نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے وسیلے سے بڑی تیزی کے ساتھ کامیابی کی منزل پر روانہ ہوا ہے. اور اس مدرسے میں مقامی اور بیرونی تقریباً 110 طلبہ اور 4 مدرسین ہے. صدر مدرسین, صدر مدرس حافظ و قاری محمد نوصاد عالم رضوی صاحب, حافظ و قاری محمد انعام الحق رضوی صاحب, مولانا ربیع الاسلام صاحب, مولانا ابراہیم رضا قادری صاحب. ان 4 مدرسین کی نگرانی میں ایک تمام طلبہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اس لیے آپ حضرات سے پرجوش اپیل ہے کہ مدرسہ ہزارہ کو بھرپور تعاون کرے اور اس ادارے کو کامیابی منزل پہنچانے میں مدد کرے. دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا, اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. یا خواب میں آ جانا, اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا, یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا. اے پردہ نشین دل کے پردے میرا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا, سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. میں قبر اندھیری گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے